बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 जनवरी 2021 बरोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए, क्योंकि हम आप तक लाते हैं सच्ची और ऑथेंटिक खबरें। आज का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होने वाला है। इसमें बात होगी आपके इकामे की फ़ीस के बारे में, बात होगी आपके सवालात जवाबात, और इसके अलावा और भी बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना का बड़ा फैसला, इकामे के 6 माही अजरा और तजदीद की मंजूरी। सऊदी काबीना ने बुध को शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सदारत में मुनक्किदा इजलास में इकामे की 3 माह की तजदीद की मंजूरी दे दी है। ये मंजूरी वर्क परमिट इकामा होल्डर्स के लिए है। घरेलू अमला और वो तमाम मुलाजमीन जो इसके दायरे में आते हैं उन पर यह फैसला लागू नहीं होगा। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक सऊदी काबीना ने वर्क परमिट फ़ीस, इकामा फ़ीस और मुकाबल माली की किस्तों में वसूली की मंजूरी दे दी है। ये फ़ीस इकामे की मुद्दत के हिसाब से वसूल की जाएगी। याद रहे कि अब तक 1 साल की फ़ीस एक साथ आपसे वसूल की जा रही थी। अब कम से कम 3 महीने के लिए इकामा बनवा सकेंगे और उसकी तजदीद कर सकेंगे। काबीना ने डिप्लोमेटिक क्वार्टर अथॉरिटी और उसके इंतज़ामी ज़वाबत कैंसिल कर दिए और अथॉरिटी के तमाम फ़राइज़, मनसूबे, हकूक़ और ज़िम्मेदारियाँ और मुलाजमीन रियाद रॉयल अथॉरिटी को मुंतकिल किए हैं। सऊदी काबीना ने ज़ेर तरबियत सऊदी डॉक्टर प्रोग्राम का नाम तब्दील करके सेहत अमले की तरबियत का प्रोग्राम रखने की भी मंजूरी दी है। इसके अलावा सऊदी हेल्थ स्पेशलाइजेशन अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम तरबियती प्रोग्रामों में गैर डॉक्टरों को भी शामिल कर लिया गया है। काबीना ने सऊदी अरब के बेहतर मुस्तकबिल से मुतल्लिक वली अहद के अरूज पजीर तसव्वुरात पर मुश्तमिल खिताब पर खुशी का इजहार किया। काबीना का कहना है कि ये तसव्वुर तरक्की के जो लम्हा है इसको आगे बढ़ाने के लिए बहुत एक मुआवन साबित होगा। सऊदी काबीना ने हर तरह की दहशतगर्दी को एक बार फिर मुस्तरद कर दिया। सऊदी काबीना ने गैर मुल्कियों और शहरियों की सेहत और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम वसाइल की फराहमी के अज़म का भी इरादा ज़ाहिर किया है। माहौलियाती कानून की खिलाफ वर्जी, गैर मुल्कियों समेत 37 गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में अमन नामा के एहलकारों ने सऊदी अरब के 9 इलाकों में माहौलियाती कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले 37 अफराद को गिरफ्तार किया है। इनमें से 27 सऊदी और 10 गैर मुल्की शामिल हैं। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक अमनामा के एहलकारों ने रियाद, मक्का, कसीम, अलजोफ, हाइल, हदूद शमालिया, जजान, निजरान और बाहा में दरख्त काट कर लकड़ियाँ फ़रोख्त करने और मुंतकिल करने पर आयद पाबंदी की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाई की। ज़ेर हिरासत अफराद में से 27 सऊदी हैं, जबकि 10 का ताल्लुक यमन, सूडान, पाकिस्तान और मिस्र से है। पकड़े गए अफराद 37 गाड़ियों पर लकड़ियाँ लाते हुए थे। सऊदी तुलबा का एक ज़बरदस्त कारनामा, कोरोना वायरस मॉनिटरिंग आला तैयार कर लिया। सऊदी तालिब इल्मों के एक ग्रुप ने एक ऐसा आला तैयार किया है जो पब्लिक मकामात जैसे क्लिनिक वगैरह पर मरीज़ों के पहुंचते ही उन्हें स्कैन करता है और अगर उनका टेम्परेचर गैर मामूली हो तो फौरी तौर पर अमले को अलर्ट कर देता है। गैर मामूली दर्जा हरारत और बुखार कोरोना वायरस की एक आम अलामत है। अरब न्यूज़ में शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक ये डिवाइस दर्जा हरारत मालूम करने के फ़ौरन बाद उसे सैनिटाइजिंग के अमल से जोड़ती है, जिसमें मौजूद अल्ट्रा वायलेट लाइट वॉलेट मोबाइल फ़ोन जैसी अशिया को सैनिटाइज करने में मदद मिलती है। सनदी इलेक्ट्रॉनिक्स और इंजीनियरिंग की तालीम से वाबस्ता तालिब इल्म आदिल अल-तबवेती ने कहा कि टीम वबाई मर्ज़ की वजह से पैदा होने वाले चैलेंजेस से निपटने में मदद करने की ख्वाहिश की वजह से इस पर काम करना चाहती थी। बात करेंगे सऊदी अरब के बदलते हालात, आपके सवालात जवाबात से मुतल्लिक गैर मुल्की कारकुन किन 2 सूरतों में कफ़ील से मुसालिहत कर सकता है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा और रिहायशी कवानीन वाज़ेह हैं जिन पर अमल करना सब के लिए लाजमी है। इन्फो टीवी के सामईन की जानिब से अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेजे गए हैं। एक गैर मुल्की कारकुन ने वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के ट्विटर अकाउंट पर सवाल किया है कि उसके कफ़ील ने 7 जुलाई 2020 से तनख्वाह नहीं दी। इकामा ख़त्म हो चुका है, आखिर वो अजर ने तजदीद भी नहीं कराई, हकूक़ तलब करते करते थक क्या हों। इकामे की तजदीद दरख्वास्त भी फ़ायदेमंद साबित नहीं हुई, क्या करूँ। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद का कहना है कि सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की मुलाजिम 2 सूरतों में कफ़ील के साथ सुलह कर सकता है। बयान में कहा गया, असूली तौर पर गैर मुल्की मुलाजिम हकूक़ देने से इनकार या इकामे की तजदीद न कराने की सूरत में लेबर ऑफिस के ज़रिए दोस्ताना माहौल में सुलह कर सकता है। ये कोशिश नाकाम होने की सूरत में उसे कानूनी दावा पेश करने का इख्तियार होगा।
تفصیلات کے لیے وزارت کی ویب سائٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ شاہد علی پوچھتے ہیں کہ نقل کفالہ کا طریقہ کیا ہے؟ جس نئے شخص کی کفالت میں آپ جانا چاہتے ہیں وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ سے آپ کے موجودہ کفیل کو طلب یعنی ڈیمانڈ ارسال کرے، جسے پرانا کفیل منظور کرنے کے بعد جوازات میں جو فیس ہے وہ پے کرے گا۔ اس کے بعد آپ کی کفالت تبدیل ہو جائے گی۔ کفالت تبدیلی کے لیے سابق کفیل کی منظوری لازم ہے، تاہم اگر سابق کفیل تنخواہ ادا نہیں کرتا اور اقامے کی تجدید میں تاخیر کرتا ہے تو اس صورت میں لیبر آفس میں شکایت درج کرا سکتے ہیں، تاہم اس کے لیے آپ کو ڈاکومنٹ دکھانا ہوگا جس سے آپ یہ ثابت کر سکیں کہ یہ سچ ہے۔ ثناء اللہ لغاری کا سوال ہے کہ میرا اقامہ ختم ہوئے 3 سال ہو گئے، کفیل چھٹی بھی نہیں لگا رہا، پاکستان جانا چاہتا ہوں، کیسے جا سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے اقامے قوانین کے تحت آجر یعنی کفیل اس بات کا پابند ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کی ذمہ داری پوری کرے، جس میں کارکنوں کو ٹائم پر تنخواہ دینا، ان کی رہائش، ان کا میڈیکل، اقامے کی تجدید، خروج عہدہ اور خروج نہائی کی فراہمی شامل ہوتا ہے۔ موجودہ قانون کے تحت کفیل کی مرضی کے بغیر خروج نہائی نہیں لگ سکتا، کیونکہ محکمہ پاسپورٹ میں کفیل کے ابشر سسٹم سے ہی خروج نہائی لگتا ہے اور یہ اختیار کفیل کو ہی ہے، کسی اور کو نہیں۔ اگر آپ مستقل طور پر جانا چاہتے ہیں تو کفیل سے کہہ کر اقامہ تجدید کرائیں، اس کے بعد خروج نہائی حاصل کریں۔ اگر کفیل اقامہ کی تجدید اور خروج نہائی نہ لگائے تو مکتوب العمل میں کیس جمع کرائیں۔ سفارت خانے یا قونصلیٹ کا ویلفیئر سیکشن اس سلسلے میں آپ کی قانونی مدد کر سکتا ہے۔ دبئی کے ریسٹورانٹس کا کورونا ویکسین لگوانے کے لیے ڈسکاؤنٹ کا اعلان۔ متحدہ عرب امارات میں عالمی وبا کے خلاف ویکسین مہم کے آغاز کے بعد دبئی کے ریسٹورانٹس نے کورونا ویکسین لگوانے کے والے افراد کو ڈسکاؤنٹ کی آفر کا اعلان کر دیا۔ فرانسیسی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق متحدہ عرب امارات کے مطابق وہ 1 کروڑ افراد پر مشتمل آبادی میں سے 25 لاکھ لوگوں کو ویکسین دے چکے ہیں۔ ریسٹورنٹ کے لیے گیٹس ہاسپٹیلٹی سے جاری کردہ سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا گیا کہ محبت پھیلائیں۔ اس پوسٹ میں ان رہائشیوں کو 10% ڈسکاؤنٹ کی پیشکش کی گئی جو کورونا کی 1 ڈوز لے چکے ہیں، جبکہ وہ افراد جنہوں نے 2 ڈوز لیے ہیں انہیں 20% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا۔ سعودی ارامکو مارکیٹ کی صورتحال دیکھ کر مزید شیئر فروخت کر سکتا ہے۔ سعودی عرب کے خود مختار دولت فنڈ کے سربراہ یاسر رمیان نے کہا کہ اگر مارکیٹ کی صورتحال اچھی رہی تو سعودی ارامکو آئل کمپنی مزید شیئر فروخت کرنے پر غور کر سکتی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی حکومت نے 2019 میں ابتدائی عوامی پیشکش IPO میں ارامکو کا 1.7% سے زیادہ فروخت کیا تھا، جس نے ریکارڈ $29.4 بلین کا اضافہ کیا تھا۔ ٹورسٹ حائل عجائب گھر کا رخ کیوں کر رہے ہیں؟ سعودی محکمہ سیاحت نے حائل عجائب گھر کو موسم سرما کی سیاحت کے پلان میں شامل کیا ہے۔ سرمائی سیاحت کا سلسلہ مارچ کے آخر تک جاری رہے گا۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق حائل عجائب گھر اس وقت مقامی ٹورسٹ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ یہ ماہ قبل تاریخ کے دور سے لے کر جدید دور تک کے تمام قیمتی اشیاء اور خطے کی تاریخ اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ یہاں روایتی مصنوعات، دستکاریاں بھی سجائی گئی ہیں، جہاں حائل کی ساری تاریخ ایک نظر میں دیکھی جا سکتی ہے۔ کورونا سے متاثر ہونے والوں پر مردوں کی باپ بننے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے کیا؟ متحدہ عرب امارات میں کورونا کی ویکسینیشن کا عمل شروع ہو چکا ہے، تاہم کچھ لوگوں کی جانب سے ویکسین کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے منفی، جو ویکسین لگوانے کے کچھ عرصہ بعد مردوں کی بچے پیدا کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ اس لیے جو افراد بچے کی خواہش رکھتے ہیں وہ کچھ عرصہ ویکسین نہ لگوائیں، لیکن اماراتی ڈاکٹر کی جانب سے اس کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے وضاحت کی گئی کہ ویکسین لگوانے کی وجہ سے کسی شخص میں بچے پیدا کرنے کی صلاحیت متاثر نہیں ہوتی۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں۔ سعودی عرب میں رنگا رنگ پہاڑ اور عجیب و غریب چٹانیں کہاں؟ سعودی عرب میں خوبصورت مناظر کا دائرہ سبزہ زاروں یا تا حد نظر پھیلے قدرتی ریگستان ہی تک محدود نہیں، سعودی عرب رنگا رنگ پہاڑوں اور عجیب و غریب شکل کی چٹانوں سے بھی مالا مال ہے۔ یہاں تاریخ کے شروع سے ہی رنگا رنگ اور حیران کن موسمیاتی نعمتوں سے بھرپور علاقے بھی موجود ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی جیولوجیکل اکاؤنٹ کے بانی عبداللہ الشمری نے بتایا کہ سعودی عرب کے کئی علاقوں میں رنگا رنگ اور حیران کن مقامات پائے جاتے ہیں۔ یہ دونوں علاقے الدرہ العربی اور الغطا الرسوبی ہیں، جہاں سبزہ زاروں، برف باری اور ریت کے تودوں سے دور ہیں۔ یورپی ممالک کے باشندے ان علاقوں کے حوالے سے اہل سعودی عرب کو فخر کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ گرد آلود ہوائیں چلنے اور 3 دن بارش کا امکان ہے۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ اب بدھ کو سعودی عرب کے 3 علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ تبوک ریجن کے بعد مقامات مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ ریجن کے مشرقی علاقے گرد آلود ہواؤں کی لپیٹ میں ہوں گے۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ گرد آلود ہواؤں کے اثرات سعودی عرب کے جنوب مغربی اور وسطی علاقوں تک پھیل جائیں گے۔
یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.